السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله صبح سے بیٹھے ہیں آپ لوگ، اتنی محبت ہے، اللہ تعالیٰ یہ محبت کو قبول فرمائے، آپ کے جذبات کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ قائم رکھے. تو آئیے ایک بار پھر بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حدیث درود پاک مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی، بہت ہی لطف آئے گا، کوئی خاموش نہ رہے، سب مل کر کے پڑھیں انشاءاللہ. پڑھیے صلی اللہ
موجودة إلا الله.
يا حبيب الله
علی الزمان محقق دوران دریائے علم و فن صاحب شعر و سخن پیر طریقت مرشد برحق حضرت علامہ و مولانا سید شاہ خلیل العون الحاشمی مدز اللہ النورانی ماشاءاللہ ان کی زیر سایہ کرم اللہ تبارک و تعالی ان کے سایہ کو تا دراز ہم پر قائم رکھے آمین ماشاءاللہ ان کے فیوز و برکات سے ہم سب مالا مال ہو جائیں آمین اولاد رسول ہیں آل رسول ہیں ماشاءاللہ ان کو دیکھنا ان کی چہرے کی زیارت بھی عبادت ہے بولو سبحان اللہ پیچھے والے مل کر کے بولو سبحان اللہ معلوم ہونا چاہیے عاشقان رسول بیٹھے ہیں عاشقان غوث اعظم بیٹھے ہیں عاشقان اولیاء بیٹھے ہیں ہے نا الحمدللہ تو لگنا چاہیے تو محبت سب مل کر بولے سبحان اللہ بالکل کم وقت ہے میرے خیال سے 4 منٹس اور باقی ہے انشاءاللہ ایک کلام اور پیش کر رہا ہوں پھر انشاءاللہ اس کے بعد میں آگے کی کاروائی ہوگی مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ انشاءاللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی حبیبی یا رسول اللہ
پھر ایک بار دعا دیتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے دونوں ہاتھوں کو سلامت رکھے ہینڈ ہے نا بہت کام کی چیز ہے تو امپورٹنٹ ہے ایک بھی اگر انگلی نہ ہونا تو بہت مشکل ہوتا ہے نا انشاءاللہ مرتے دم تک آپ کی دونوں ہاتھوں کو اللہ رسول اللہ کے صدقے میں سلامت رکھے ہاتھ اٹھا کر کے بولو تو انشاءاللہ مزہ آئے سرکار کی آمد Amen. Yeah.